پڑھنے والے بھی، اور یہ دو نور جیسے ثابت ہوں گے، ٹھیک ہے؟ تو سورہ آل عمران بھی اس میں شامل تھا، یہ نور جیسی ثابت ہوں گی، سائے دار درخت جیسی ثابت ہوں گی، یہ اس کے بڑے فضائل یاد رکھے سورۃ آل عمران کے، اور یہ لڑیں گی، یاد رکھیے لڑیں گی۔ آئیے حدیث کے الفاظ سن لیجیے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو، یہ مسلم کی روایت ہے، کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ قیامت کے روز قرآن مجید لایا جائے گا، اور جو لوگ قرآن پر عمل کرتے تھے وہ بھی لائے جائیں گے، سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران آگے ہوں گے۔ اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں صورتوں کی تین مثالیں دی جنہیں میں آج تک نہیں بھولا۔ راوی کہتے ہیں اور فرماتے ہیں، وہ دونوں صورتیں بادل کے دو ٹکڑوں کی طرح ہوں گی، مطلب سایہ دیں گی، دو